अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक। ये शेख रशीद की आखिरी चीखें, 3 FIR माशाल्लाह काट चुकी हैं। आखिरी चीखें आपको हम सुनवाते हैं और उसके बाद भी आपसे गुफ्तगू करते हैं। ये शेख रशीद की गिरफ़्तारी और ये जो इस वक्त बकवास कर रहा है वो भी आप देखें और इसके बाद फिर आपसे हम बात करते हैं। ये देखें, ये लाइव देखें, लाइव कानूनी टीवी पे। मैं सारी कौम को बताना चाहता हूँ, ये कॉल सिर्फ पीटीआई की नहीं है। बच्चे और ये मुझे कत्ल करना चाहते हैं, मेरी जान को खतरा है। शेख रशीद का बयान इस तरह निकलेंगी कि लोगों ने कभी तसव्वुर में इतना बड़ा आवाम का समंदर नहीं देखा होगा। और मैं फौज की अपील कर रहा है, फौज से कहना चाहता हूँ, एस्टेब्लिशमेंट से भी कहना ये चाहता हूँ, एस्टेब्लिशमेंट इस राना सनाउल्लाह को पटा डाला जाए, ये खाना जंगी कराएगा। और ये जितने लोग इन्होंने छोड़े हैं, खास तौर पर एफेड्रीन वाले, और इधर उधर देख रहा है, पुलिस तो नहीं आ गई, और बगैर काबीना की मंजूरी के रात और रात रूल बदल के, और जिस किस्म की जिस आदमी ने FIA में इनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन की है उसको इन्होंने ट्रांसफर कर दिया। हर उस आदमी को इन्होंने ट्रांसफर कर दिया है जिन्होंने इनकी इन्वेस्टिगेशन की थी। आज शक्ल से ही डरा हुआ लग रहा है। मुल्क में दोबारा लूट मार का बाजार चाहते हैं, ये दौर खत्म हो ये मुझे कत्ल करना चाहते हैं, मेरी जान को खतरा है। हाय हाय, कितने पहुंचाइए तेन फिर, तेरी जान को खतरा इन है। लोगों को कोई नहीं इस्लामाबाद में ला रहा, ये खुद आ रहे हैं और इस तरह आएंगे, इस तरह आएंगे। अगर हम नहीं रहे तो रहेंगे, फिर ये भी नहीं रहेगा नाम अल्लाह का। और इसलिए मैं मुख्तदर हलकों को कहना चाहता हूं कि इस मुल्क के हालात को ख़राब करने की साजिश हो रही है। ये मुझे और इमरान खान को तहरीक से पहले ही जेल भेजना चाहते हैं। और मैंने कोसार थाने में लिख कर दे दिया 7 आदमियों के खिलाफ कि अगर मैं मारा जाऊं या कत्ल हो जाऊं तो इन लोगों को इन्वेस्टिगेट किया जाए। 5 बड़े जितनी एजेंसियों के सरबराह हैं उनको लिख कर खत दे दिया, रिसीव कराया, आप ये ले सकते हैं। देखा है घबराहट, और वैसे भी दे दी है, वैसे भी दे दी है कि ये इन्वेस्टिगेशन की जाए कि ये जिन लोगों को रहा किया गया ये कौन लोग हैं और कितने कितने टन इनके ऊपर हीरोइन और ड्रग के केसेस हैं। थैंक यू। देखा, कहते जी मुझे कत्ल करना चाहते हैं, फिर बाद में कहते हैं मुझे और इमरान को कत्ल करना चाहते हैं। ये जनाब, ये बौखलाहट है, ये बौखलाहट है। मैंने आपको रात को ही कह दिया था सहरी के वक़्त कि ये अब जो है ये इनकी गिरफ़्तारी के दिन आ गए हैं। जो बोया है वो ये काटेंगे, ठीक है ना जी। जो बोया है वो ये काटने जा रहे हैं। इमरान खान ने भी डर की वजह से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, शेख रशीद भी डर की वजह से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है। और इमरान खान ने कहा है जी कि राना सनाउल्लाह ने 18 कत्ल किए हैं, तो मेरा ख्याल है वो चाहता है कि 19 और 20 हो जाए। फिर इमरान खान ने एक और इल्ज़ाम लगाया है कि जो शहबाज शरीफ है ये इनकाउंटर करने का माहिर है, पुलिस मुकाबला करवाने का माहिर है। तो फिर बाज आ जाओ ना, बाज आ जाओ, आपको तो सारा खुद ही पता है, समझदार हो। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन गया है और राना सनाउल्लाह जो है वो वज़ीर दाखिला बन गया है और ये तुम्हारे डंगे हुए हैं। तुमने इनको एक एक डंग मारा है। राना सनाउल्लाह की बीवी बेचारी रोती हुई आई थी कि भाई मुझे ये खाना नहीं देने जाते, आपने AC उतारे थे, पंखे उतारे थे। भाई कोई बात नहीं, गर्मियाँ आ गई हैं। इमरान खान, मियाँ वाली जेल जाना है या अडयाला जेल जाना है? मैं तो कह रहा था ये मुझे वज़ीर मुशीर जेल खाना जात रखें, मैं इनको अपनी अपनी जगह पे रखूं, क्योंकि मैं जानता हूँ, मैं कानून का तालिब इल्म हूँ। मुझे पता है कि इन्होंने किस तरह नाजायज़ FIR कटवाई हैं। 15 किलो हीरोइन इन्होंने राना सनाउल्लाह पे डाली है। 22 महीने हमजा शहबाज जेल में रहा है, 22 महीने शहबाज शरीफ रहा है। कोई बंदा इन्होंने बाहर छोड़ा नहीं है, औरतों समेत सारे जेल में गए। आप ये कहते हैं जी कि 60% काबीना इनकी मुलज़म है। बनाने वाले भी तो तुम हो ना भाई। कौन, किसने बनाया है 60% मुलज़मों को? अब तुम्हारी चीखें 7वें आसमान तक जाएंगी और ये सिर्फ तुम्हारे अपने कर्म हैं जो तुम्हारे सामने आएंगे, तुम्हारे अपने अमाल हैं जो तुम्हारे सामने आएंगे। और वो मैं अक्सर ये आपको आयत पढ़ के सुनाता होता हूँ कि तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन्नास।
یہ یہ وہ دن ہوتے ہیں جو ہم انسانوں کے درمیان پھیرتے ہیں، اور پھر ٹٹ فار ٹیٹ تو ہوتا ہے جی۔ یہ جناب یہ گھبرائے ہوئے ہیں۔ آج اس کی شکل دیکھیں شیخ رشید کی ایک دفعہ، اور وہ شوخیاں ختم ہو گئی ہیں۔ میں 18-20 دن پہلے وہاں جب آیا، میں نے آ کے جو صورتحال دیکھی تو میں نے پشاور میں کہا میں یہی چاہتا ہوں کہ یہ صفائیاں دیں اب، جیسے نون لیگ صفائیاں دیتی رہی ہے نا 3.5 سال، الزام لگتے تھے تم کتے ہو، تم بلے ہو، تم چوہے ہو، تم فلانا ہو، تو یہ اب ان کو یہ حساب دینا پڑیں گے جناب۔ ایف آئی آر پہ ایف آئی آریں کٹ رہی ہیں، سب کٹواؤ، سواج سمجھ کے کٹواؤ۔ یہ جو مسجد نبوی والی ایف آئی آر ہے نا، یہ ثواب سمجھ کے کٹواؤ۔ میں کہہ رہا ہوں آپ کو، یہ ابھی عمران خان نے پریس کانفرنس کی ہے، اس نے کہا جی کہ شہباز شریف انکاؤنٹر کرواتا ہے، پولیس مقابلے کرواتا ہے، اور رانا ثناءاللہ نے 18 قتل کیے ہیں۔ اب اس نے تھانے میں درخواست دے دی ہے شیخ رشید نے کہ مجھے رانا ثناءاللہ، شہباز شریف، حمزہ شہباز یہ قتل کروانا چاہتے ہیں، 5 لوگوں کے نام لکھ دو۔ اور ابھی اس نے آتے ہی سب سے پہلے یہ کہا ہے شیخ رشید نے کہ میں قمر جاوید باجوہ صاحب کو، ڈی جی آئی ایس پی آر افتخار کو، ڈی جی ایم آئی کو، سب کو کہتا ہوں کہ اگر میں قتل ہو جاؤں تو میری ذمہ داری ان کے اوپر ڈالیں۔ میں نے تھانے میں بھی درخواست دے دی ہے یہ کہتا ہے، اور میں نے ایجنسیوں کو بھی بتا دیا ہے، اور آج اس نے ڈائریکٹ اپیل کی ہے آرمی کو کہ جناب میرا تحفظ کیا جائے، مجھے یہ قتل کرنا چاہتے ہیں۔ یہ اتنے بزدل ہیں، کہہ رہا تھا آپ نے میرے بھتیجے کو گرفتار کیا ہے تو دوسرے کو بھی کر لو، تیسرے کو بھی کر لو۔ نہ شکر ونڈا رہے، ہم تو صرف شیخ رشید کو کرنا چاہتے ہیں۔ کون کون لوگ ہیں جو شکر ونڈیں گے؟ شیخ رشید گرفتار ہو گیا تو میں شکر ونڈا رہے، وہ گانا ہے نا، یہ انشاءاللہ تعالی ان کی عید مجھے لگ رہا ہے کہ جیل میں گزرے گی، تھانے میں گزرے گی، یہ ضمانت بھی نہیں کروا سکیں گے۔ یہ بس ظلم کی داستان ختم ہو چکی ہے، ظلم کی چکی ختم ہو چکی۔ ظلم پھر بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، وہ ظلم پھر خون آخر خون ہے، گرتا ہے تو جم جاتا ہے، اور ظلم آخر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کو تباہ کیا ہے۔ ابھی وہ ایف آئی آریں تو بننی ہیں بھائی، یہ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو اپنے حرمت میں گستاخی کی ہے، یہ تو وہ ایف آئی آریں ہیں، یہ تو آپ کے تسلیمی جواب ہیں۔ شیخ رشید نے ایک دن پہلے کہہ دیا تھا یہ حرم میں جائیں تو صحیح، یہ ایسے کر کے، تو یہ انسٹیگیشن نہیں ہے تو کیا ہے؟ عمران خان نے کہہ دیا تھا کہ جو بھی ادھر اپنے حلقے میں آئے اس کو کرو، ان کے بچے شادیاں نہیں کریں گے، تو یہ تمہارے بیان ریکارڈ پہ نہیں ہے؟ اب تمہیں یاد آیا ہے کہ شہباز شریف صاحب پولیس مقابلے کرواتا ہے اور رانا ثناءاللہ نے 18 قتل کیے ہیں، اب تمہیں یاد آیا ہے؟ اب تمہیں یاد آیا؟ یہ لکھ کے دے گا شیخ رشید۔ ان کا عمران خان کا طریقہ واردات ہے کہ بڑھ کے مارو، بڑھ کے مارو، بڑھ کے مارو، اور آخر میں ٹھوس ہو جاؤ، ٹھیک ہے؟ اور یہ ان کا طریقہ ہے۔ آج پھر وزیر اعظم نے اس کو صدر عارف علوی کو گورنر تبدیل کرنے کا کہہ دیا ہے پنجاب کا، یہ دوسری دفعہ انہوں نے کہا ہے، 10 دن پہلے گزر گئے ہیں، آج سے پھر آخری جو 10 دن ہیں اس میں پھر خود بخود عارف علوی کا اختیار ختم ہو جائے گا اور گورنر تبدیل ہو جائے گا۔ اور آج گورنر نے پھر انکار کر دیا حمزہ شہباز کو کہ میں آپ کے کابینہ کا حلف بھی نہیں لیتا، آپ غیر قانونی طور پہ آئے ہیں۔ یہ سب غیر قانونی کام کر رہے ہیں، ان سے سارے لوگ کروا رہے ہیں۔ میں آپ کو کہہ رہا ہوں یہ شیخ رشید سب سے پہلے عمران خان کو چھوڑے گا، جیسے عیسیٰ علیہ السلام کو پطرس نے چھوڑا تھا نا سب سے پہلے، جو اس کا خاص حواری تھا۔ یہ اب بار بار آج قلم دواد کا ذکر کر رہے ہیں کہ میری عوامی لیگ ہے قلم دواد، اس کو تو پی ٹی آئی والے گالیاں نکالتے ہیں، میں نے بتایا نا آپ کو، نفرت کا اظہار کرتے ہیں اس کو، اور عمران کی ناکامی میں اس کا ہاتھ ڈالتے ہیں کہ یہ بھی ایک بہت بڑی ناکامی ہے عمران خان کے لیے، اس کی ناکامی کی ایک وجہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ جناب جاتے ہوئے شیخ صاحب کی ایک جھلک اور دیکھیں، پھر اگلی ویڈیو تک انتظار کریں۔ قوم عمران خان کے ساتھ ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ بھاگ گیا ہے، سوالوں کے جواب بھی نہیں دیے اس نے، بھاگ گیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ان کی عید جیل میں جائے گی، ٹھیک ہے نا جی؟ اور جو ان کے لیے باہر نکلے گا
ہاں میں ختم نبوت کے حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ تحریک لبیک والوں تم بھی اپنا پروگرام بناؤ. یہ وہی ظالم ہیں جنہوں نے آپ کے 26 بندے شہید کیے تھے. اپنا بتاؤ ان کو کہ تم نے توہین رسالت کی ہے. یہ مجھ سے لوگ بہت سوال پوچھ رہے ہیں کہ تحریک لبیک والے کہاں ہیں جی. ان سے پوچھیں, جماعت اسلامی والوں سے پوچھیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں بھی مجھے پوچھ رہے ہیں کہ یہ مذہبی لوگوں کا ہے کہ یہ ایک فتنہ بن گیا ہے, یہ ایک نیا مذہب پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. فتنہ وہی ہوتا ہے نا جو نیا مذہب ہوتا ہے, یہ سیاسی جماعت نہیں ہے. اس لیے ہر بندہ اپنا رول ادا کرے.